بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنے کے بڑے فائدے ہیں. دوستو استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ کو یہ کلمات بہت زیادہ پسند ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن میں 100 مرتبہ استغفار پڑھتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خوش بخت ہے وہ شخص کہ جس نے اپنے نامہ اعمال کے اندر کثرت کے ساتھ استغفار پڑھا. جو بھی شخص کثرت کے ساتھ استغفار پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے. دوستو میرے ساتھ یہ دعا ضرور پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. دوستو روزانہ 100 مرتبہ یہ کلمہ پڑھنے کا معمول بنا لیں. جو بھی شخص روزانہ 100 مرتبہ پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے. دوستو یہ پیارے سے کلمات کو کثرت کے ساتھ خود بھی پڑھیں اور دوستوں کے اندر شیئر ضرور کریں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. دوستو روزانہ 100 مرتبہ یہ دعا پڑھنے کا لازمی اس کو پڑھیں اور اس کا معمول بنا لیں کہ 100 مرتبہ روزانہ یہ پڑھیں. جو بھی شخص روزانہ 100 مرتبہ پڑھتا ہے، اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ پیارے سے کلمات کثرت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں.